नाजरीन, नादिर शाह ने 1739 में हिंदुस्तान पर हमला किया था और उस हमले में यहाँ पर दिल्ली से जो वो दौलत लेकर गया था हिंदुस्तान से, वो इतने ज़्यादा हीरे जवाहरात, करेंसी और दीगर अशिया थीं, जिसमें कोहनूर हीरा भी था। तकरीबन 3 साल तक ईरान में उसने अपनी रियाया पर टैक्स माफ़ कर दिया था। हर किस्म के तमाम टैक्स माफ़ कर दिए थे। वो कितनी दौलत थी नाजरीन, वो इतनी दौलत थी कि 1000 हाथी और 10,000 ऊंट और 7,000 घोड़ों पर लाद कर वो दौलत, वो जवाहरात, वो सिक्के, वो चीज़ें, वो सारी वो लाद कर ले गया था। और एक अंदाजे के मुताबिक, जो एक अंदाज़ा ही है, तखमीना ही है, कि वो उस वक्त के 70 करोड़ इंडियन रुपए थे उस वक्त। यानी आज के तकरीबन बाज जो मौरखीन है वो कहते हैं 30 अरब डॉलर या 40 अरब डॉलर बनते थे। तो नाजरीन, उनमें यानी हीरे जवाहरात तकरीबन 25 करोड़ रुपए के इंडियन थे। तख्त तौस तकरीबन एक अंदाज़ा है कि 9 करोड़ रुपए का था। और इसी तरह सोने चांदी के जो सिक्के थे वो 5 करोड़ रुपए के थे। उसमें कीमती फर्नीचर, मुसवरी, तस्वीर और दीगर जो कीमती अशिया जो अकबर के दौर से, जो औरंगज़ेब आलमगीर के दौर से, जो फिर शाहजहां के दौर की जितनी भी अशिया थी, वो सारा खजाना खाली करके वो नादिर शाह यहाँ से खाली करके गया था। नाजरीन, तारीख में हमेशा नित नई यानी कि चीज़ें दरियाफ्त होती रहती हैं, तहकीकात से सामने आती रहती हैं। तो जो तहकीकात से एक चीज़ सामने आई है कि नादिर शाह जो हिंदुस्तान पर कभी उसने हमले का सोचा भी नहीं था, बल्कि वो हिंदुस्तान को बड़ी ताकत मानता था। वो इससे डरा हुआ था। वो इस पर हमला करना उसका एजेंडा भी नहीं था। उसका मकासद अफगानिस्तान तक थे। वो अफगानिस्तान बल्कि कंधार को उसने फतह किया था। उसके बाद कुछ जो वजूहात थी हिंदुस्तान पर उसने हमला क्यों किया, ये बहुत बड़ा सवाल था, क्योंकि वो तो हिंदुस्तान से डरा हुआ था। तो नाजरीन, बड़ी दिलचस्प वजूहात हैं कि उन्होंने हमला इस वजह से किया था कि चंद अफगान सरदार जो उसके बागी थे, उसके मुखालिफ थे, वो अफगानिस्तान से निकल कर वो हिंदुस्तान में आकर, उस दौर में यहाँ मोहम्मद शाह रंगीला की हुकूमत थी। मोहम्मद शाह रंगीला ने उन अफगान सरदारों को जो उसके नादिर शाह के खिलाफ थे उनको पनाह दी थी, जिस पर नाजरीन उस वक्त एक एलची, एक सफ़ीर भेजा था नादिर शाह ने ईरान से। और उसने ये है कि दरख्वास्त की थी कि इन जो मेरे बागी हैं, जो मेरे ये अफगान सरदार आए हैं, इनको पनाह ना दी जाए। पहले तो उसके सफ़ीर को कई माह तक मोहम्मद शाह रंगीला जो अपनी मस्तियों में यानी कि वो था, उसको किसी उसका होश व हवास नहीं था, उसने उसको यानी कि अपने दरबार में इजाज़त ही नहीं दी सफ़ीर को पेश होने की। कई माह के बाद जब वो पेश हुआ तो उसकी तजलील की, उसको बहुत ही बेइज्जत किया, तौहीन की। और ये सारे वाक़यात जब जाके उस सफ़ीर ने उसको नादिर शाह को बताए तो वो कंधार चूँकि फतह कर चुका था, उसने फैसला किया कि मैं अब हर कीमत पर अपनी तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसने हिंदुस्तान पर हमले का फैसला किया। और नाजरीन, एक मज़े की बात, वो जब हिंदुस्तान में आया तो उसने, क्योंकि मुगलों ने उस वक्त फैसला किया था मोहम्मद शाह रंगीला ने कि 100-150 मील दिल्ली से 150 मील के फासले पर करनाल के मकाम पर उन्होंने मैदान जंग चुना था। अब उन्होंने जब आके मोहम्मद शाह रंगीला की फौज को करनाल के मकाम पर नादिर शाह ने शिकस्त दी और तकरीबन 30,000 के करीब मुगल फौजी मारे गए। तो नाजरीन, उसके बाद मोहम्मद शाह रंगीला ने उसको तावान बकायदा दिया और वो वापस जाने लगा था। लेकिन किसी ने उसे कहा ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो मूंगफली के दाने हैं जो आपको दिए गए हैं। वो वापस जा रहा था, बल्कि कहने वाले भी हिंदुस्तान के मोहम्मद शाह के अपनी फौज के लोग थे।
اس کے اپنے دربار کے لوگ تھے، اس کے وزراء تھے، اس کو کہا گیا کہ یہ بہت بڑی دولت یہاں پر موجود ہے۔ تو ناظرین وہ کرنال کے میدان سے بجائے وہ واپس جانے کے، کندھار واپس جانے کے یا ایران واپس جانے کے، وہ پلٹا اور اس نے فیصلہ کیا کہ میں اب دلی جاؤں گا۔ اور اس نے صرف 3 گھنٹے میں مغلوں کو شکست دی تھی، کیونکہ مغل فوج لڑ ہی نہیں رہی تھی، کیونکہ عیاشی تھی، پیسہ تھا۔ تو ناظرین وہ جب دلی پہنچا تو اس وقت دلی کے ناظرین وہاں پر اس کا تقریباً ہاتھیوں سے، وہ 100 ہاتھیوں کے جلوس سے پہنچا، اس کو باقاعدہ توپوں کی محمد شاہ رنگیلا نے سلامی دی تھی۔ اور اس کے بعد یہ جنگ ہوئی تھی تقریباً 20 مارچ اپنا 1739 کو یہ جنگ ہوئی تھی۔ تو اس کے بعد وہ 20 مارچ 1900 اس کو جب وہ فتح کر کے جب دلی میں داخل ہوا، قلعے میں پہنچا، توپوں کی سلامی دی گئی، تو اس کے بعد اگلے دن نماز عید تھی، عید الضحیٰ کا دن تھا۔ اس نے عید کا خطبہ تھا، وہ اتنی زیادہ ہندوستان کے یعنی کہ دربار ڈر گیا تھا محمد شاہ رنگیلا کہ وہ نادر شاہ کے نام کا خطبہ عید کا پڑھا گیا تھا۔ اور پھر جہاں سے وہ شہر میں گزرتا وہاں پہ اس کا پھولوں کی پتیوں سے باقاعدہ تاریخی استقبال کیا جاتا۔ لیکن شام کو کسی منچلے نے افواہ اڑا دی کہ نادر شاہ کو قتل کر دیا گیا ہے۔ وہ جھوٹ تھا، جس پر کچھ مغل جو سپاہی تھے، کچھ جرنیل تھے، انہوں نے فیصلہ کیا کہ ایرانی سپاہیوں کو، قزل باش سپاہیوں کو قتل عام کر دیا جائے، ان کو قتل کیا جائے۔ تو اسی ایک رات میں تقریباً 7,000 ایرانی فوجیوں کو قتل کیا گیا تھا۔ تو اگلے دن جب نادر شاہ نے اس کا معائنہ کرنے کے لیے چاندنی چوک میں گیا تو اس نے بلکہ اس پر بھی فائرنگ کی گئی، تو اس پر اس نے کہا جہاں ایک بھی قزل باش فوجی، ایران کا فوجی مرا ہے، وہاں پہ پورے کے پورے محلے وہاں پہ قتل کر دیے جائیں، مار دیے جائیں۔ تو مورخین کے مطابق بعض کہتے ہیں کہ 4 لاکھ تک دلی کے افراد قتل ہوئے، بعض کہتے ہیں کہ 20 لاکھ، اس میں مورخین کا اختلاف ہے۔ تو ناظرین اس نے قتل عام کیا، اس نے پورے دلی کو خون سے رنگ دیا۔ اس کے بعد اس نے تخت طاؤس، اس کے بعد اس نے جو تاریخی ہیرا ہے کوہ نور ہیرا جو آج انگلینڈ کے پاس ہے، وہ بھی اس نے لوٹا۔ تو اس کے بعد ناظرین وہ آیا خزانے کی طرف، اس نے کہا مجھے خزانہ دیا جائے، اور پھر ناظرین اس کو جو خزانہ پیش کیا گیا وہ ایک اندازے کے مطابق 1,000 ہاتھی، 10,000 اونٹ، 7,000 گھوڑے استعمال ہوئے، اور ایران میں اس نے جا کر 3 سال تک رعایا کے ٹیکس معاف کر دیے، جو اندازاً 70 کروڑ یعنی کہ انڈین روپے تھے، اور آج کی اس کے مطابق تقریباً 30 سے 40 ارب ڈالر بنتے ہیں، جس میں ہیرے جواہرات 25 کروڑ کے تھے، تخت طوس کا ایک اندازہ 9 کروڑ کا لگایا گیا، سونا چاندی 5 کروڑ، اسی طرح فرنیچر وغیرہ جو مغلوں کے وہ تھے، وہ ساری چیزیں وہ لوٹ کر لے گیا۔ اور ناظرین وہ ہندوستان پر حملہ نہیں کرنا چاہتا تھا، صرف محمد شاہ رنگیلا کی ناعاقبت اندیش پالیسیاں، دن رات لہو و لب میں ڈوبا، شراب پینا، عورتوں کے نشے میں ڈوبا ہونا تھا، کیونکہ وہ اس کی تذلیل بھی کی تھی، اور پھر اس کے یعنی کہ سفیر کو ٹائم بھی نہیں دیا تھا، جو اس کی بڑی وجہ بنا، اور ہندوستان کا سارا خزانہ ایران چلا گیا تھا۔ تو ناظرین یہ وجہ تھی ایران کے نادر شاہ کے حملے کی وجوہات تھیں، وہ بلکہ اس دور میں ناظرین کہا جاتا ہے جیسے آج امریکہ دنیا کا 25% مجموعی پیداوار امریکہ میں ہوتی ہے، جس کی بدولت امریکہ دنیا کا سپر پاور ملک کہلاتا ہے، جبکہ اس وقت اکبر اور شاہ جہان، اورنگزیب، عالمگیر کے دور تک ناظرین تقریباً دنیا کی 27% جو پیداوار تھی وہ ہندوستان میں ہوتی تھی۔ ہندوستان دنیا کا امیر ترین خطہ تھا، اور پھر جب 1707 میں اورنگزیب کی وفات کے بعد صرف چند ہی اس میں 12 حکمران چینج ہو گئے، تبدیل ہو گئے، تو پھر اس خطے پر بھی افلاس، غربت اور ناعاقبت اندیش حکمران جب آئے تو پھر تباہی آئی۔ ناظرین میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔